إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا إلى آخر الآية الكريمة خواتین و حضرات اللہ رب العالمین نے ہمیں جتنا مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہمیں جتنا سعادت مند اور خوشبخت بنایا کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شرف عطا فرمایا اور جب یہ شرف عطا ہوا تو اس شرف کے ساتھ اس امتی ہونے کے سبب اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں وہ کچھ عطا فرمایا ہمیں وہ کچھ عنایت کیا وہ کچھ دیا اور رحمتوں کی اتنی برکھا برسائی لیکن ہم بد نصیب ہمیں اس رحمت کو حاصل کرنا اس سے فائدہ اٹھانا اس سے استفادہ کرنا اس کا طریقہ ہی نہ آیا جو رستہ جو سنت جو طریقہ جو زندگی جو شریعت جو لیجسلیشن جو قواعد جو ایٹیکیٹس جو بیہیویئر اپنے پیارے حبیب کے ذریعے ہمیں دیا ہم میں سے اکثریت اس کو بھول گئی چھوڑ دیا
یا اسے معاذ اللہ کم تر سمجھا. اور یہ لفظ میں سوچ کر کہہ رہا ہوں, اس کو کیا سمجھا؟ کم تر سمجھا, اس کو معاذ اللہ فضول سمجھا, اسے معاذ اللہ بے فائدہ جانا, اسے معاذ اللہ وقت کا ضیاع سمجھا, اور کہا کامیابی, ترقی, بلندی, امیری, ڈیولپمنٹ, تقدم اور آسمان پل جانے کے لیے ہمیں اوروں کی پیروی اور اوروں کو دیکھنا پڑے گا. یہ جو کچھ آیا تھا یہ پرانا ہو چکا ہے. لباس بھی بدلو, شکلیں بھی بدلو, سوچ بھی بدلو, نگاہیں بھی بدلو, اور پھر اس جسم کو چلانے اور چلنے کے لیے جو راستہ ہے وہ نیا تلاش کرو. پرانے راستے ہمارے آبا و اجداد کے ساتھ دفن ہو چکے ہیں, اور اللہ رب العالمین ان کی سنت ہے, ان کا طریقہ ہے کہ وقتاً فوقتاً اپنے بندوں کو ہلاتے رہتے ہیں, انہیں ہوش دلاتے رہتے ہیں. اور اللہ رب العالمین کی انہی تنبیہات میں سے ایک وہ بیماری ہے جس نے آج ساری دنیا کو پاگل کر رکھا ہے. آج صحت مند ہے, اگلے دن کرونا ہوتا ہے, چوتھے پانچویں دن وینٹیلیٹر پہ ہوتا ہے, اور اس سے اگلے ہفتے اس کا نماز جنازہ پڑھا جا رہا ہوتا ہے. ہے اور ہو رہا ایسے کہ نہیں ہے, جن کے متعلق کبھی تصور بھی نہیں تھا, ان کی صحت, ان کا جسم, ان کا چلنا پھرنا بہترین ہے. لیکن یہ ہے وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. فرمایا یقیناً ہم بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب چکاتے رہتے ہیں. ہوشیار ہو جاؤ, توجہ کرو, غور کرو, فکر کرو, لعلہم یرجعون. اور وہ ارحم الراحمین ہے. ظلم, بولو زور سے ظلم, اپنے بندوں سے اس جیسا پیار اور محبت کوئی کرنے والا ہے؟ ساری دنیا کی مائیں ان کی محبت ملا لو, رب کو جو اپنے بندوں سے محبت ہے اس کا عشر عشیر بھی نہیں ہو سکتی ہے. لعلہم یرجعون. یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ تم اپنے رؤوف الرحیم رب کی طرف واپس پلٹ آؤ. آ جاؤ, آ جاؤ, آ جاؤ. اور سامعین گرامی, اس نے جو کچھ ہمیں دیا ہے ان چیزوں سے بچنے کے لیے وہ اتنی طویل ہے, اس کی فہرست اتنی لمبی ہے, مہینوں گزر جائیں بیان کرتے رہیں, سننے والے سنتے رہے, بات ختم نہیں ہو سکتی. لیکن جو عطا کیا گیا اس میں سے صرف ایک چیز, ایک چیز جو بیماریوں سے بچاتی ہے, رب کو راضی کرتی ہے, اس کی رحمتوں کو نازل ہونے کا سبب بنتی ہے, بندے کو اپنے رب سے قریب کرتی ہے, بندہ رب سے سوال کرتا ہے وہ جواب دیتا ہے, بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے وہ جھولی بھر دیتا ہے, بندہ دامن پھیلاتا ہے اس کی رحمت بارش کی طرح برسنے لگتی ہے. اور وہ کیا عمل ہے؟ نماز سے پہلے وضو کا کرنا. نماز سے پہلے بولو, اللہ کے بندو زور سے بولو, جو جمعہ پڑھنے آتے ہو, کاش یہ جتنے جمعہ پڑھنے والے ہیں باقی پانچ نمازوں میں بھی اسی طرح حاضری دینے والے بن جائیں. سارے کہو آمین, کہہ دو پیچھے والے بھی آمین, اللہ قبول کر لے, کون سا بعید ہے اس کی رحمت سے. سارے کہو آمین. یا اللہ سب کو پانچوں وقت اپنے گھر حاضری کی توفیق مرتے دم تک عطا فرما. اور جب اس کے گھر میں وضو کر کے آئیں گے تو اس کو کیا فائدہ ہوگا؟ مالک کو ہے کوئی فائدہ؟ اس کی بادشاہت بڑھ جائے گی, اس کے لشکروں میں زیادتی ہو جائے گی,
اس کی قوت میں اقتدار میں اضافہ ہو جائے گا. نہیں, یہ ہے آنے والا اس مالک سے قریب ہو جائے گا. آنے والا جب اسے پکارے گا اس کی پکار کا آسمان سے جواب آئے گا. جب اسے ندا دے گا وہاں سے آئے گی لبیک, میرے بندے سوال کر, تیرے سوال کو پورا کیا جائے گا. آؤ سنو, صرف وضو آج سکھاتے کیا ہے, ہاتھ دھو, صابن کے ساتھ دھو, 20 سیکنڈ تک دھو, پانی نہ ملے سینیٹائزر, فلاں نہ ہو فلاں کرو, فلاں نہ ہو فلاں کرو, سوشل ڈسٹینس رکھو. آؤ یہ ساری احتیاطات کے ساتھ وضو اور نمازوں کو نہ چھوڑو, انشاءاللہ بیماری قریب ہے. بولو زور سے, نہیں پھٹکے گی. امام البانی اپنی کتاب سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان سے بیان کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور حدیث صحیح ثابت اور اس میں کوئی ضعف اور کوئی کمزوری نہیں ہے, سینہ بسینہ یا بزرگوں کی باتیں نہیں, یہ اپنی سند کے ساتھ اللہ کے رسول سے سچی پکی ستھری اور صاف بات ہے انشاءاللہ تعالی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یبعث مناد عند حضرة كل صلاة فيقول يا بني آدم قوموا فأطفئوا عنكم ما أوقدتم على أنفسكم فيقومون فيتطهرون فتسقط خطاياهم من أعينهم ويصلون فيغفر لهم ما بينهما ثم توقدون فيما بين ذلك فإذا كان عند صلاة الأولى نادى يا بني آدم قوموا فأطفئوا ما أوقدتم على أنفسكم فيقومون فيتطهرون ويصلون فيغفر لهم ما بينهما فإذا حضرت العصر فمثل ذلك فإذا حضرت المغرب فمثل ذلك فإذا حضرت العتمة فمثل ذلك فينامون وقد غفر لهم ثم قال صلى الله عليه وسلم فمدلج في خير ومدلج في شر أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ہمارے پاس اللہ کے ان گھروں کے لیے وقت ہی نہیں ہے. صبح آفس جانا ہے, صبح ڈیوٹی پہ جانا ہے, صبح بزنس ٹور کے لیے نکلنا ہے, صبح باس کے سامنے حاضری دینی ہے, صبح یونیورسٹیز اور انسٹیٹیوٹس میں لیکچرز کے لیے اسٹوڈنٹ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, سردی ہو گرمی ہو نہا دھو کے جاتے ہیں کہ نہیں جاتے ہیں, صابن لوشنز شیمپو کریمز کہاں کہاں سے منگواتے ہیں, چمک کے جانا ہے, اور جب اللہ کے گھر کی باری آئے پھر سردی بڑی ہے, طبیعت بڑی خراب ہے, اٹھا نہیں جاتا ہے. ہائے, اور المیہ کی بات یہ ہے, بڑے ایسے ہیں مسجدوں میں جب آتے ہیں تو گھر میں جو سب سے گھٹیا ترین کپڑے ہیں وہی پہن کے آ جاتے ہیں. آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں؟ آج کل ایک نیا رواج چل پڑا ہے, چھوٹے چھوٹے پجامے پہن کے مسجدوں میں, اللہ کے گھر میں آئے کس کے دربار میں جو احکم الحاکمین ہے؟ اور کبھی اپنے دفتروں میں پجامے پہن کے گئے ہو؟ بولو اللہ کے بندو, ٹی شرٹس پہن کے باس کے سامنے جاتے ہو, لیکن مالک الملک کے سامنے جب آئے وہی سلیپنگ سوٹ پہن کے آ کے کھڑے ہو گئے. جو رب کو رب کے گھر کو حیثیت نہ دے, عرش والا اسے حیثیت کیسے دے؟ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں؟ غلط بات کرتا ہوں مجھے روکو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب نماز کا وقت ہوتا ہے
اللہ کی طرف سے ایک بلانے والا بلاتا ہے. ایک تو یہ ہے جو یہاں کھڑا ہو کے بلاتا ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح. اور یہاں یاد رکھو جو رب کی طرف سے اس بلانے والے کا جواب نہ دے گا کل قیامت کو رب اس سے پوچھے گا یا نہ پوچھے گا تو کیا جواب دیں گے. فرمایا اللہ کی طرف سے اس کے علاوہ بھی ایک بلانے والا بلاتا ہے فرشتہ, اور وہ کیا کہتا ہے جب نماز کا وقت ہوتا ہے فرشتہ آواز دیتا ہے اے آدم کی اولاد یا بنی آدم اٹھو اور کیا کرو ہائے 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 اٹھو اور تم نے اپنے گناہوں کی وجہ سے اپنے حصے کی جو جہنم میں آگ بھڑکائی ہے جلدی جا اس کو جا کے بجھا دو. ہم دنیا میں لگے بڑے خوش ہوتے ہیں اب اتنا پیسہ اب اتنی ترقی اب اتنے قدم آگے اب اتنی ڈیولپمنٹ اب اتنا آسمان پہ چڑھ گئے. ہم کر کیا رہے ہوتے ہیں اپنے لیے جہنم کی آگ کو بولو اللہ کے بندو بھڑکاتے تو ہم خود ہیں, ماننے کو تیار بولنے کو تیار ہم. فرمایا فرشتہ کہتا ہے اٹھ اے بنی آدم آدم کے بیٹے جو آگ اپنے حصے کی بھڑکائی ہے اس کو چل کے بجھا. تو فرمایا جو نصیب والے ہیں وہ اٹھتے ہیں اور اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. اللہ مرتے دم تک ہمیں ان میں ہماری نسلوں کو ہماری ذریت کو شامل فرمائے. وہ کیسا بدبخت ہے وہ اپنے آپ کو کس منہ سے مسلمان کہتا ہے ادھر سے آواز ہو حی علی الصلاح حی علی الفلاح اور وہ کہے نہیں آج میرے پاس وقت جس کے لیے جس کے پاس رب کے لیے وقت نہیں رب کے پاس اس کے لیے وقت ہوگا. پھر فرمایا خوش نصیب سعادت مند اٹھتا ہے اور اٹھ کر کیا کرتا ہے فیتطہرون وضو کرتے ہیں طہارت حاصل کرتے ہیں اپنے ہاتھ ناک کان آنکھیں چہرہ دھوتے ہیں بازو دھوتے ہیں پاؤں دھوتے ہیں. اور جو رب کے لیے دھوتا ہے ان چیزوں پر بیماری کہاں سے آئے گی؟ ان چیزوں پر بولو بیماری. سینیٹائزر ملتے رہتے ہیں پتہ نہیں ان کی وجہ سے بیماری مزید نہ لگ جاتی ہو. جہاں جاؤ سینیٹائزر. اور وہ کتنا خوش نصیب ہے جو ہر وقت باوضو رہے, پانچ بار نماز کے لیے بھی کرے اور ویسے بھی باوضو رہنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کی ایک علامت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ باوضو رہتا ہے. جب رات کو سوتا ہے وضو کر کے سوتا ہے اور جب آنکھ کھلتی ہے تو اٹھتے ہی پھر وضو کرتا ہے. تو فرمایا اٹھتا ہے وضو کرتا ہے طہارت حاصل کرتا ہے اور جب وہ اس طرح طہارت حاصل کرتا ہے کیا ہوتا ہے؟ فرمایا اس کی آنکھوں نے جتنے گناہ کیے تھے وہ پانی کے ساتھ سارے بہ جاتے ہیں. ویصلون وضو صرف وضو کا یہ اور اس کے علاوہ اور بڑے فوائد ہیں. فرمایا اب جب نماز کے لیے آیا نماز ادا کی تو فرمایا پہلی نماز سے لے کر اب تک جتنے گناہ کیے تھے اللہ وہ سارے معاف کر دیتا ہے. فرمایا اسی لیے جب پہلی نماز کا وقت ہوتا ہے ندا دینے والا آواز دینے والا آواز دیتا ہے اے بنی آدم اٹھو اور اپنے حصے کی جو آگ بھڑکائی ہے اس کو بجھاؤ. فرمایا اٹھتے ہیں طہارت حاصل کرتے ہیں ان کی آنکھوں سے گناہ گر جاتے ہیں. نماز پڑھتے ہیں اللہ دو نمازوں کے درمیان کو گناہوں کو بولو کیا کرتے ہیں؟ پیچھے والے بھی بولے کیا کرتے ہیں؟ اللہ کے بندوں معافی چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ چاہیے کہ نہیں چاہیے بولو. وہ غفور الرحیم ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ رو منزل ہی نہیں.
uski rahmat ke darwaze khule hain, lekin hum log, hum ghatiya log, unhe uski rahmat ko hasil karne ka pakadne ka tareeqa hi nahi aata hai. Farmaya ab asr ka waqt hota hai. Dekho Allah ne ye sara kuch bandobast mere aur tumhare liye kar rakha hai. Asar ke waqt farmaya farishta phir aawaz deta hai aur yahi kehta hai, banu adam utho, jo gunahon ki aag bhadkai hai zuhr se leke asar tak usko bujhao to sahi. Farmaya uthte hain naseebe wale, wuzu karte hain, aankhon se gunah girte hain, namaz ada karte hain zuhr se asar tak ke gunahon ko arsh wala bolo kya karta hai, معاف کر دیتا ہے. فرمایا پھر مغرب کا وقت ہوتا ہے. پھر کس کا وقت ہوتا ہے؟ دن ڈھل گیا رات, اور اس میں عقل والوں کے لیے بڑی نشانی ہوتی ہے. کبھی سوچا بھی ہے ہم نے اپنی دنیا داری کے مارے ہوئے کہ اتنا بڑا تغیر, اتنی بڑی چینج, سورج روشنی کہاں گئی اور رات کیسے چھا رہی ہے؟ اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ. یہ دن اور رات کا آنا جانا کھیل ہے, سورج کا ڈھلنا چاند کا نکلنا یہ تماشا ہے. لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ, یہ نشانیاں ہیں کن کے لیے؟ بولو بولو پھر کن کے لیے؟ اور عقل والے تو سارے اس وقت کاموں میں ہوتے ہیں, ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ویلے جائیں, ہم دانشور عقل مند ہم کہاں جائیں. فرمایا مغرب کا وقت ہے, پھر آواز آتی ہے, اٹھتا ہے نصیب والا, وضو کرتا ہے, آنکھوں سے گناہ گرتے ہیں, مغرب کی نماز ادا کرتا ہے, عصر سے مغرب تک کے گناہ عرش والا معاف کر دیتا ہے. پھر فرمایا عشاء کا وقت ہوتا ہے, پھر آواز آتی ہے, پھر نصیبے والا اٹھتا ہے, وضو کرتا ہے, آنکھوں سے گناہ کرتے ہیں, اور جب عشاء کی پڑتا ہے تو مغرب سے عشاء تک کے گناہ. اور پھر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَيَنَامُونَ وَقَدْ غُفِرَ لَهُمْ, اور یہ بابرکت لوگ جب بستر پہ جاتے ہیں سارے دن کے گناہ رب ہے کہ نہیں خوش نصیب. اب یہ سوچو جس نے سات دن نماز نہیں پڑھی, جمعہ کے دن مسجد میں آ گیا, اب اس کے گناہ کتنے لکھے جائیں گے وہاں نامہ اعمال, اب وہ کیسے مٹائے گا, اور مٹانے کی فرصت ملے گی بھی کہ نہیں ملے گی. فَيَنَامُونَ وَقَدْ غُفِرَ لَهُمْ, فرمایا سوتے ہیں اور عرش والا گناہوں کو معاف کر چکا ہے. اور پھر امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَمُدْلِجٌ فِي خَيْرٍ وَمُدْلِجٌ فِي شَرٍ. یہاں دو قسم کے لوگ ہیں, ایک وہ ہے جو اب رات خیر کے ساتھ گزارے گا, اس کے گناہ معاف ہو چکے ہیں, اور ایک ایسا ہے جو گناہوں کا پلندہ اپنے ساتھ باندھ کر سویا ہے. فرمایا اس کی رات بڑی بری ہے. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنُؤْمِنُ بِهِ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْهِ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا. من يهده الله فلا مضل له, ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه
وأهل بيته وأتباعه إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفوا تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفوا تحب العفو فاعف عنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزولها ووسع مدخلها وأدخلها الجنة الفردوس. اللهم اذهب البأس رب الناس واشفه واشفنا واشفهم. أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين.